بسم الله الرحمن الرحيم. وتر میں دعائے قنوت بھول جائے تو کیا کیا جائے؟ وتر میں دعائے قنوت پڑھنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. نماز وتر کا ایک اہم حصہ وہ دعائے قنوت ہے، اور دوسری نمازوں سے اس کا امتیاز بھی دعائے قنوت سے ہوتا ہے. اور نماز میں اگر اس قسم کی کوئی کمی بیشی ہو جائے، اگر انسان نماز میں بھول جاتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سنن ابی داود میں 1038 نمبر حدیث ہے کہ لکل سہو سجدتان، ہر بھول چوک نماز میں جو کمی بیشی کا سبب بنتی ہے اس کے لیے دو سجدے کرنا لازم ہوں گے، وہ دو سجدے جنہیں سجدہ سہو کہا جاتا ہے. تو اگر کسی کی دعائے قنوت رہ جائے وتروں میں، تو وہ سجدہ سہو کر کے اس کا کفارہ ادا کرے.